حیدرآباد کے مسافروں کے لیے ایک بڑی راحت کی خبر یہ ہے کہ املی بن واقع محبوب علی کی قطب شاہ بس اسٹیشن MGBS سے اضلاع کی جانب جانے والی بس خدمات دوبارہ بحال کر دی گئی ہیں۔ یاد ہے کہ گزشتہ روز موسمی بارشوں اور موسی ندی میں سیلابی صورتحال کے باعث بس اسٹیشن کے بیشتر حصے زیراب آ گئے تھے۔ پانی بھرنے کی وجہ سے مسافروں کی سہولت کے پیش نظر خدمات کو عارضی طور پر دیگر مقامات جیسے آرم گھر، LB نگر، اپل اور JBS سے چلایا گیا تھا۔ آج صبح RTC کے عملے نے املی بن ڈپو میں بڑے پیمانے پر صفائی مہم چلائی۔ اسٹیشن کے احاطے میں جمع پانی کو نکالا گیا اور کیچڑ کی مکمل صفائی کے بعد راستوں کو قابل استعمال بنا دیا۔ اس عمل کے فوراً بعد MGBS سے بسوں کی روانگی دوبارہ شروع کر دی گئی۔ اسٹیشن کی بحالی کے ساتھ ہی صبح سے ہی مسافروں کی آمد و رفت میں نمایاں اضافہ دیکھنے کو ملا ہے۔